عرض وطن کے عالمی شہرت یافتہ ثنا خان رسول کئی دہائیوں سے اپنے کریم آقا کی نوکری ذکر کی کرنے والے بڑی خوش نصیب شخصیت سرائیکی خطے کے اس میدان میں بے تاج بادشاہ ہیں اور اللہ رب العزت نے درد کی سوز کی ساری نعمتیں ان کے سینے میں یکجا کی ہیں۔ میں بڑے ادب سے ملتجی ہوں الحاج ملک عبد المصطفیٰ سعیدی صاحب سے، ڈیرہ نواب سے ہمارے معزز اور مکرم مہمان آج یہاں تشریف لائے۔ میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں آج کی مبارک شب میں اپنے حصے کی نوکری اللہ رب العزت کے محبوب کی خدمت میں پیش کرتے ہوئے اپنی حاضری پیش کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرات گرامی، رنگ و نور کا ایک سماں ہے اور بلا شبہ اسٹیج پر وہ شخصیات جلوگر ہیں، بلکہ جو کہوں تو بہت بہتر ہوگا، مقبولہ نے بارگاہ مصطفیٰ جان رحمت علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ اولاد ایک کہکشاں کی صورت میں جلوگر ہیں۔ ربی عظمت صابری صاحب نے جو کیفیت پیدا کی، کوشش کرتا ہوں کہ لاجپالوں کی موجودگی میں اس رنگ کو آگے لے سکوں۔ اللہ اس آستانے کو سلامت رکھے اور شہزادہ علی وقار، حضرت سلیمان قمر سائیں، حضرت علاؤالدین، ان حضرات کے لیے اخی محترم جناب صفدر صاحب ایک ہی شعر عرض کروں گا کہ لجپال پری تنو توڑ دے نہیں، جدی باب پھڑ دے مڑ چھوڑ دے نہیں۔ محبت دینال جناب ایک دفعہ باواز بلند میرے اور اپنے کریم آقا علیہ السلام دی بارگاہ درود پاک دی نظر۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، وسلم علیہ حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا زہرا کے بابا، سیدہ
وسلم عليك يا حبيب الله. درد مندے درد مندے درد ساز توئے درد مندے درد ساز توئے من گدائے گدا نواز توئے وہ کہہ کے چلے اتنی ملاقات بہت ہے ابھی رات بہت ہے ڈولا ویسایا آنسو میرے تھم جائے تو پھر شوق برسات بہت ہے ایسے میں کہاں جاؤ گے برسات بہت ہے وہی آبلے ہیں وہی جلن ابھی سوز دل میں کمی نہیں
جو لگا کہ آگ گئے تھے تم وہ لگی ہوئی ہے بجھی نہیں تیری یاد سے مرگ بھی نہ ہوئی جدا میں تو مٹ گیا تیری یاد میں تیری یاد دل سے مٹی نہیں میں تو مٹ گیا تیری یاد میں کیونکہ جلوہ دکھا کے یار نے دیوانہ کر دیا جلوہ دکھا کے یار نے دیوانہ کر دیا خود شمع بن گئے مجھے پروانہ کر دیا خود شمع بن گئے مجھے پروانہ کر دیا میں تے پیدل ویسا میں نو لئی چل خانا نالے تیرے جوڑے صاف کرن دلے میرے حاضر سر دے والے سونے جے کوئی پوچھو سی آن تینو سردار تو اتنا دس دے میرے اوٹھا دی چروالے میرے اوٹھا دی چروالے آقا گا تینو چوریاں پاما کدی ساڈے وی بیٹھ بنے دے پیغام کوئی سجنا والا تے میں شگن مناوا تیرے آ کے بیٹھ او بنے رے ساڈے شیا دادن ساجن میرے چک چک یار فریدا رات کا میں شام سویرے آنکھاں پئی آوس ماڈڑے گول آوس ماڈڑے گول آوس ڈڑے کول وساولا
آواز ماڑے گو جن سجنا مول بہارا تینو رو رو باجا مارا آسا ول میرے مول بہارا تینو شام سویرے باجا میں مارا آواز ماڑے گھر سجا کر یہ کہا حضرت ایوب انصاری نے گھر سجا کر یہ کہا حضرت ایوب انصاری نے ڈاچی والے امول بہار میں تے آواز ماڑے کو ماڑے کو یا رسول اللہ اے محفل وی تہاڈی اے محفل وی تہاڈی اے تے منگتے وی تہاڈے نے منگتے میرا جا جاؤ تے محفل وی سجا جاؤ آواز دیکھنے اور عرض کر رہے ہیں ایک لکھ دی دو لکھ دے سا ایک لکھ دے دی دو لکھ دے سا ایک باری ساملا ایک باری جا بول ساملا ایک باری جا بول ساملا ایک باری جا بول اور حضرت صاحبزادہ سرکار علاؤالدین صاحب اسی رنگ میں پیش کرنا چاہتا ہوں ایک باری لنگ آ تو ساڈ جاتے داریاں کرے سا سکا لاتے آپ کے لیے ڈھاکے دی مل مل
جائے پر دچیرے لکھ لال نیلم پکھراج ہیرے اونجتے غریباں دلتا امیرے جو چیز دیسا دیسا رجا تے ایک واری جابو وسا ولا ایک واری جابو ڈاکے دی مل مل سونیا ڈاکے دی مل مل جے پر دے چیرے لکھ لال نیلم پکھراج ہیرے اونج تے غریباں دل تا اونج تے ادا ایک اگلا بند بھی سنا دیو زوری جے ویسو بند جی جی اونج تے غریباں دل تا میرے جو چیز دیسا رجا تے فرید پاک آپ جو حکم فرمانا اس پہ فرید پاک ایک اور بات بھی شامل کروں گا وقت آ گیا چھ ماہ گزر گیا کریمہ کا علیہ السلام سنی ارشاد فرماتے ہیں عجوب ساڑھے ٹرن دا ویلا آ گیا لیکن عرض کرتے ہیں لگتا ہے فرید پاک کی روح ساتھ کر رہی ہے زوری جے ویسو ونجن نہ دیسا گل پات پلڑا منتا کرے سا زوری سیدہ زہرا دے بابا اے جان کائنا زوری جے ویسو ونجن نہ دیسا اج زوری آج کی رات بڑی دیر کے بعد آئی ہے اور آج کی رات وہ بڑی دیر کے بعد آئے ہیں زوری جے ویسو منجن نہ دیسا تے عرض کرسا ہڑا وے جانے رات رہ پو ہڑا وے جانے رات ہڑا وے جانے رات ہڑا وے جانے رات سانگا خدائیے متول نٹکروں متول نٹکروں جندڑی پلائیے ہڑا وے جانے رات رہ رکھتے ہوئے قاصد میٹھا چوراں نساں پنل ون منا ایویں ونجتے آ رک پے روٹھی سرکار کو راہوں بلا ایویں ونجتے آ نبھ دی نبی کیویں کرا او بے وستتی چیکاں بھرا دیدا اچیاں جگہ کوئی کر دکھا مجتے آ ہڑا وے جانے رات رہ پو ہڑا وے جانے رات رہ پو ہڑا وے جانے رات رہ
مرزور صفدر بھائی من گھر من گھر من گھر وے من گھر بہارا ملا چا من گھر من گھر من گھر وے من گھر بہارا ولا چا اج تتڑی دے گھر وچ پھیرا تو پاچا تتڑی دے گھر وچ پھیرا تو پاجا وے تیرے ذمہ تا نہیں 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 میں آپ لئیے تیرے ذمہ تا نہیں تیرے ذمہ تا نہیں بن گیا مہارا ملا چا تتڑی دے گھر وچ پھیرا تو پاچا تیرے ذمہ تا نہیں تے آپ بھی کہہ دیجیے تیرے ذمہ تا نہیں تیرے ذمہ تا نہیں جانے رات رہ آوس ماڈڑے کول زوری جے ویسو بنن دے سا سنے پل پل گل پاتے پلڑا منتا کرے سا سکھ دے کو سونا یا رات آئے سکھ دے کو سونا یا رات آئے آوز مارڑے کو جی کمولی سونا تیرے نادی کو جی تے کملی تیرے نادی اے بھول میرے پور رساولا سونا تیرے نام دی اے بھول میرے بول وساولا اے بھول میرے بول میں پاپن میں نردن سونیا تو جلا اجالا تو نورے خدا ہے اے بھول میرے